بعض دفعہ انسان سمجھتا ہے اپنے آپ کو میں روشن فکر ہو گیا، روشن فکر ہو گیا، کوئی انسان کام کرے روشن فکری کا، کوئی ایسٹرونومی میں کام کر لے، آغا موس آغا باقر صدر کو کہا جاتا ہے روشن فکر، چلو بینکنگ پہ کام کرو. روشن فکری اس میں نہیں ہوتی کہ میں پردے کو کم کر دوں، روشن فکری اس میں نہیں ہوتی کہ میں شیعہ سنی کو ملا کے ایک نئی چیز بنا دوں. روشن فکر اگر کسی کو بننا ہے تو واقعاً اگر وہ آئے کوئی ایک بہت بڑا اسٹوڈیو بنا دے، واقعاً مولانا کس چیز کے لیے اسٹوڈیو بنا دے؟ اسلامک فلموں کے لیے. کہا جائے گا واقعاً ماڈرن آدمی ہے. ماڈرنزم کے معنی یہ ہے کہ قاتلان جناب سیدہ کو جناب سیدہ کے ساتھ بٹھا دیا جائے، ان دونوں پہ صلوات پڑھا دی جائے، اس کے بعد کہا جائے مولانا بہت نئی چیز لائیں. نئی چیز نہیں لائے، کفر لائے. ماڈرن کہا جاتا ہے کس کو؟ جناب خواجہ توسی جیسوں کو، کہ جن کو ہمارے یہاں کوئی نہیں جانتا. اور اس سے پہلے ایک چیز بتاؤں، یہ بھی چل رہا ہے بعض، یعنی مجھے تعجب ہوتا ہے کس قسم کے لوگ اس وقت جو ہے ریسرچ اسکالر پڑھے لکھے اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں، جن کو عام زبانوں کے لٹریچر سے آشنائی نہیں ہے. مثال کے طور پر جب کہا جاتا ہے مولا امیر المومنین کو شیر، تو شیر سے مراد یہ شیر درندہ ہے. اگر کوئی یہ سوچتا ہے تو توہین کرتا ہے مولا امیر المومنین کی. یعنی شیر خدا سے مراد ہے یعنی اللہ کی جانب سے منتخب دین اسلام کی خدمت کے لیے اور دفاع کے لیے ایک شجاع ترین فرد، اللہ کی جانب سے شجاع. لیکن عربی میں کیا کہا جاتا ہے؟ احترام میں شیر کہا جاتا ہے. اسی طرح سے مثال کے طور پر ابھی کچھ افراد نے کہا کہ یہ جو آپ کہتے ہیں مولا علی کے دیوانے، ان کو دیوانے نہیں چاہیے، انٹلیکچوئل چاہیے. یہاں پر دیوانے سے مراد ہوتی ہے عاشق. پتہ چلنا چاہیے کس ورڈ کو کب اگر یوز کیا جائے تو کیا معنی نکلتے ہیں. جب کہا جاتا ہے کہ میں آپ کا دیوانہ ہوں تو اس سے مراد ہوتی ہے عاشق، نہ کہ سائیکو کیس. سائیکو کیس ہے کوئی؟ مولا امیر المومنین کو دیوانے نہیں چاہیے، انٹلیکچوئل چاہیے. کون سی بات ہے؟ کون سی بڑی علمی بات کر دی اصلا، جہالت کی بات کی. اس سے پتہ چلتا ہے اصلا نہ عربی کے لٹریچر کا پتا ہے، نہ اردو کے لٹریچر کا، نہ فارسی کے لٹریچر، کیونکہ تینوں جگہ پر یہ لفظ استعمال ہوتا ہے عاشق کے معنی میں. ابھی کچھ لوگوں نے ایشو اٹھا دیا کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم حسین کے کتے ہیں یا کسی امام کے کتے ہیں، ان کو کتوں کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ کتے سے مراد ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو ان کے سامنے حقیر ظاہر کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہم آپ کے وفادار ہیں. یہ ہوگا انٹلیکچوئل، یہ ہوگا ریسرچ اسکالر. ریسرچ اسکالر انٹلیکچوئل ماڈرن ہوتے ہیں خواجہ توسی رضوان اللہ تعالی علیہ جیسے. کون خواجہ توسی؟ فلسفے میں نمبر ون، عرفان میں نمبر ون، ریاضیات میں یعنی میتھمیٹکس میں نمبر ون، الجبرا میں نمبر ون، اور کس کے ساتھ؟ ٹریگنومیٹری کے ایجاد کرنے والے وہ بیتلاموس، کہ جس کا نظریہ تھا کہ زمین مرکز ہے، اس کو پہلی دفعہ کسی نے اگر ایسٹرونومی میں چیلنج کیا ہے کہ وہ محور نہیں ہے، سورج مہر ہے، وہ کون ہے؟ خواجہ توسی. یہ خواجہ توسی دنیا کی پہلی آبزرویٹری موراغا میں بنانے والے کون؟ خواجہ توسی. اس کے علاوہ ماہر ترین فرد کس میں؟ استرلاب میں. اس میں کئی چیزیں ایجاد کی، ریاضیات میں، میتھمیٹکس میں کئی فارمولے ایجاد کیے. اور اس وقت کیلکولیشن میں جو ایک اہم ترین چیز یوز ہوتی ہے ایسٹرونومی میں، اگر کوئی آپ جا کے دیکھیں اور اس کو سرچ کریں، توسی کپل. توسی کپل کیا چیز ہے؟ ایک دائرے میں دوسرا دائرہ گھومتا ہے جس سے بہت سارے حساب لگائے جاتے ہیں. پھر یہ دائرے اصل میں پوری جو یونیورس ہے یہ دائروں کے صورت میں، ہزاروں لاکھوں کروڑوں قسم کے سرکل بنے ہوئے ہیں، ان کے اندر حساب چلتا ہے. توسی کپل آپ لکھ کے دیکھ لیں ابھی، اس کا موجد ہے کون؟ خواجہ توسی رضوان اللہ تعالی. شرح تجرید جو اہم ترین کتاب عقائد کی، اس کا کون ہے مین؟ خواجہ توسی. عقائد شیعہ کے دار و مدار ان کے. علامہ ہلی کے استاد کون ہے؟ خواجہ توسی. اور خواجہ توسی دفن کہاں پر ہے؟ کاظم عین.
اس اتنے بڑے آدمی نے آپ جانتے ہیں کیا وصیت کی تھی مجھے دفن کرنا کاظمین میں، اور کہاں پہ دفن کرنا؟ پاؤں کی جانب، اور قبر پہ کیا لکھنا جو آج تک لکھا ہوا ہے؟ وَقَلْبُهُمْ بَاسِدٌ ذَرَائِهِ بِالْوَسِيدِ، اور ان کا کتا پاؤں پھیلائے سو رہا ہے۔ خواجہ توسی، کہ خواجہ توسی جیسا کوئی عالم تشیع میں اتنے زیادہ علوم میں بیک وقت نہ پیدا ہوا نہ ہوگا۔ صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد، یہ سرچ کیجئے گا خواجہ توسی پہ، انشاءاللہ کبھی موقع ملا ڈسکس کریں گے تفصیل سے، لیکن ظاہر ان کے بارے میں جو ڈسکشن ہوگا وہ پھر بہت خوش ہوگا، ان کے فارمولوں کے بارے میں ڈسکشن ہو، ان کتابوں کے بارے میں ڈسکشن ہو۔ ان کا ایک موضوع ہے دائرہ قطاع کی جو پہلی کتاب ہے، کہ مختلف سرکلز کو ڈیوائیڈ کرنے کے جو ان کے فارمولے ہیں، اور ان سرکلز کو انہوں نے ایک یا دو طریقے سے ڈیوائیڈ نہیں کیا، ملین سے زیادہ طریقوں سے ڈیوائیڈ کیا۔ عقل حیران ہے، وہ کیا کہتے ہیں امام موسیٰ کاظم کی بارگاہ میں کہ میری قبر پہ لکھنا وَقَلْبُهُمْ بَاسِدٌ ذَرَائِهِ بِالْوَسِيدِ، اصحاب کہف والی آیت کے لکھ دینا کہ ان کا کتا غار کے کنارے پر پاؤں پھیلائے بیٹھا ہے۔ کتا اپنے آپ کو کہہ رہا ہے، کتے ہو گئے وہ معاذ اللہ، نہ یہ کنایا ہے۔ ایک استاد دانشمند ہیں ایران میں، بڑے عالم ہیں، وہ ایک دفعہ فرما رہے تھے کہ میں نے ایک دفعہ یہی والی غلط بات کی، یہ کیا ہو گیا ہے کہ لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں حسین کے کتے، اس کے کتے، اس کے کتے، تمہیں اللہ نے اشرف المخلوق بنایا، یعنی وہ خود اقرار کر رہے تھے کہ میں بھی غلطی پہ تھا اس بات کی۔ جوان تھے اس زمانے میں، جوانی میں جوش چڑھتے ہیں بعض لوگوں کو، کہتے ہیں میں اپنے استاد کے بعد آیت اللہ حسن امامی بڑے علماء میں سے ہیں، پھر ایک اور عالم فرماتے ہیں وہ اپنے استاد آیت اللہ حلبی سے، اور دونوں کی تقریباً ایک بات تھی۔ وہ کہنے لگے، ایک دن میں درس میں تھا اور کہنے لگے یہ کیا ہو گیا ہے لوگوں کو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں امام زمان کا کتا ہوں، امام حسین کا کتا ہوں۔ کہنے لگے جب انہوں نے کہا تو میں خوش ہو گیا، میں نے کہا دیکھا میری والی بات کر رہے ہیں۔ کہنے لگے میں خوش ہو گیا، یہ تو میری بات کر رہے ہیں۔ کہنے لگے جو اپنے آپ کو کہتا ہے کہ امام زمان کا کتا ہوں، امام حسین کا کتا ہوں، اس نے اپنے آپ کو بہت بڑھا دیا ہے، ہر آدمی نہیں کہہ سکتا یہ بہت بڑی چیز ہے۔ ابھی کتنی بڑی چیز ہے آپ اندازہ لگائیں، حضرت آیت اللہ العظمیٰ بحید خراسانی کے جو اس وقت کے سب سے بڑے علماء اور مراجع میں سے ہیں، ان کا درس خارج سب سے بڑا ہے پیریڈ کے اعتبار سے بھی، علمی اعتبار سے بھی، اور وہ درس خارج ہے کہ جس میں شرکت کرنے والے بعض وہ افراد ہیں جو 20-20 سال سے خود درس خارج دے رہے ہیں۔ کتنے آیت اللہ ان کے درس سے نکلتے ہیں اور اپنے درس خارج کو دینے جاتے ہیں۔ وہ ایک دفعہ رمضان کی نشست میں فرماتے ہیں کہ میں بغیر کسی تکلف کے کہتا ہوں کہ اپنے آپ کو میں کتے سے کم سمجھتا ہوں امام زمان کی بارگاہ میں، کیوں کہ کتا پتھر بھی کھاتا ہے اپنے مالک کو نہیں چھوڑتا، بھوکا بھی رہتا ہے اپنے مالک کو نہیں چھوڑتا، مالک پتھر بھی مارتا ہے تو پھر واپس آتا ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ میری عاقبت کیا ہوگی، میں امام زمان کے ساتھ مخلص رہ پاؤں گا کہ نہیں رہ پاؤں گا۔ اور یہاں پہ علماء کہتے ہیں کہ جب آئمہ سے توسل کروں تو کبھی ایسی کیفیت نہ آئے کہ اب مجلس میں نہیں جاؤں گا انہوں نے میری نہیں سنی، اب میں نظر نہیں کروں گا انہوں نے میری نہیں سنی، میں نے ان سے توسل کیا انہوں نے مجھے کیا دیا۔ اگر یہ ہم ہیں تو مومن نہیں ہیں، مومن تو مومن سے کتے نہیں ہیں، کیونکہ کتے کی صفت یہ ہے کہ وہ مالک کی مخالفت نہیں کرتا، مالک پتھر بھی مارے تو واپس مالک کے پاس ہی آتا ہے۔ صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد۔